कैंसर वाले जो है जनाब कौन सा पत्थर पहनेंगे? इनके लिए खुशबू अच्छी जो है, जो इनको जनाब वो खुशबू फ़ायदा देगी। फ़ायदा हमें चाहिए होता है, तो हमें जो फ़ायदा चाहिए तो इन चीज़ों से हम फ़ायदा लेते हैं, क्योंकि ये वो खुशबू है जो पढ़ाई वाली खुशबू है। कैंसर बुर्ज सरतान की बात करूं तो बिल्कुल जनाब, जुपिटर जो है जमनाय से अब कैंसर में आ रहा है, तो कैंसर वालों की कामयाबियों के दरवाजों का खुलना और बड़ी मदद और बड़ी नुसरत का आना अब बिल्कुल आसमानी काउंसिल में आन ठहरा है। क्या है आपकी एनर्जी? क्या करने जा रही है आपकी एनर्जी? क्या बूस्टर लगने वाला है आपको? किन को? वो ब्रूज जो बेहतरीन है, बेहतरीन से बेहतरीन है मेरी नजर में जनाब। कैंसर वालों की बात हो रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर जी, मैं मौजूद हूँ मारूफ एस्ट्रोलॉजर जनाब दाऊद जी दाऊद साहब के साथ। कमाल कमाल और कमाल होने जा रहा है इनके लिए जनाब। इनके बारे में जो हम पूछने वाले हैं कि इनको जो बूस्टर लगेगा 10 से 30 के बीच में, कौन से जनाब ऐसे टाइम होंगे इनके लिए, ऐसी कौन सी डेट्स होंगी, कौन से लम्हे होंगे जब ये अपनी ख्वाहिशात पूरी करेंगे। कैंसर वाले जो है जनाब कौन सा पत्थर पहनेंगे? इनके लिए खुशबू अच्छी जो है, जो इनको जनाब वो खुशबू फायदा देगी। फायदा हमें चाहिए होता है, तो हमें जो फायदा चाहिए तो इन चीजों से हम फायदा लेते हैं, क्योंकि ये वो खुशबू है जो पढ़ाई वाली खुशबू है। ये आपको वो फायदा देते हैं जो आप सोचते हैं, आपकी ख्वाहिशात को पूरा करती है, क्योंकि इंसान की बॉडी का जो ताल्लुक है वो खुशबू से है, पत्थरों से है, जो भी अल्लाह ने चीज बनाई है उन सब चीजों से इसका ताल्लुक है, ये फायदा देती है। इनके लिए पत्थर कौन सा होगा, खुशबू कौन सी होगी, कलर कौन सा होगा जनाब? अगर ये कलर को इस्तेमाल करते हैं कि वो कलर जो इनका मौफिक कलर है, जो इनको फायदा देगा, वो कलर भी बताएंगे आपको, तो आपको बेहतरीन फायदा हो जाएगा। पैसे के हवाले से कितना पैसा ये कमा लेंगे, क्या कर पाएंगे? घर की ख्वाहिश है, बिल्कुल है। जिनके पास घर नहीं है, घर चाहते हैं, क्या इन्हें घर मिलेगा, वो भी सर से पूछेंगे। और ख्वाहिश होती है जनाब साइकिल से बाइक पे आ जाऊं, बाइक से गाड़ी पे आ जाऊं, और गाड़ी से बड़ी गाड़ी पे आ जाऊं, तो कितनी तरक्की है इस चीज में इनकी, वो भी सर बताएंगे जनाब। इनके बारे में मेरी तो दुआएं हैं कि ये ढेर सारी कामयाबियां, तरक्कियां जनाब समेट लें। आसमानों पे क्या फैसले हैं, बड़े फैसले हैं, कितने बड़े फैसले हैं इनके लिए, अल्लाह पाक क्या इनके लिए कर सकते हैं, क्या इन्हें नवाज सकते हैं, ये भी सर बताएंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर गुरूज कैंसर है सर जी, कैंसर वाले सर क्या करेंगे अगर इनकी मुश्किलात हैं दूर होती नजर आती हैं? अगर ये सर ऐसा दिल लगा लेते हैं अपनी कामयाबियों के लिए कि करना है, तो सर क्या ये कर पाएंगे? वही ख्वाहिशात हैं सर इनकी भी जो आम इंसान की होती हैं, लेकिन सर कैंसर मेरा फेवरेट है, तो सर इसके बारे में सर क्या कहते हैं आप? बहुत शुक्रिया आपका। कैंसर बुर्ज सरतान की बात करूं तो बिल्कुल जनाब, जुपिटर जो है जमनाय से अब कैंसर में आ रहा है, तो कैंसर वालों की कामयाबियों के दरवाजों का खुलना और बड़ी मदद और बड़ी नुसरत का आना अब बिल्कुल आसमानी काउंसिल में आन ठहरा है। मैं समझता हूं कि कैंसेरियन वालों को शर्फे कमर के लिए, शर्फे कमर होता है चांद की एनर्जी से मुतल्लिका एक खास लो जो कि आपकी एनर्जी को बूस्ट करती है, जरूर पहन लेनी चाहिए, जो कि इन्हीं औकात में बनेगी। और इसको आप इस वक्त की बनी हुई लो को जब पहनेंगे तो फिर आपकी एनर्जी बूस्ट करेगी। बिल्कुल अगर आपको धोखा मिल रहा है, फैमिली से मुतल्लिका शादी में प्रॉब्लम आ रही है, घर के मामलात में डिस्टर्बेंस है, कैरियर में अब आपको नेगेटिविटी है, तो इसको पहने। अगर इसमें भी मुश्किल आती है तो मैं आपको समझता हूं कि यहाँ पे पुखराज और मोती, ये दो जेमस्टोन आपकी एनर्जी को बूस्ट करेंगे। अगर आप दिमागी सलाहियतों को भी बेहतर करना चाहते हैं तो खास जमुर्द और अकीक पहन सकते हैं, खास जिक्र के साथ, और बिल्कुल मंडे पहनेंगे आप। और जो वक्त है पहनने के लिए, बिल्कुल जनाब 3 बजे से लेके आपने मगरब से पहले पहले इनको पहनना है, और ख़ास आपके नाम से मुतल्लिका इस्म आज़म के साथ पढ़ना है, पहनना है। नाम आप कमेंट्स भेजें या नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, हमें अपना नाम बताएं, हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सा पत्थर किस वक्त पहनना और कौन सा जिक्र करना, आपके लिए इस्म आज़म क्या है। और आने वाले वक्त में बड़ी तब्दीलियाँ, इसलिए मैं भी कहूँगा कि यहाँ पे कैंसेरियन वाले बड़े लंबे अरसे से मुश्किलात में से दो चार थे, काम रुक रहे थे, कामों में रुकावटें आ रही थी, काम चल नहीं रहे थे, लेकिन अब कुछ किस्मत आपके लिए एक बहुत बड़ा मौका फराहम करने जा रही है। और आपका मून मैसेज है जनाब, जुर्रतमंद बने और पहला कदम उठाएं। इसका मतलब है कि चांद की एनर्जी से चांद आपको कहती है कि पहला कदम उठाएं। और आने वाले वक्त में ये मैसेज है जनाब, इमोशंस आ रहा है, जज्बात बढ़ रहे हैं, फीलिंग्स बढ़ रही है,
کاموں میں مدد آ رہی ہے، رشتوں میں مدد آ رہی ہے، کیریئر میں مدد آ رہی ہے، صحت میں چینج آ رہا ہے، نیگیٹیوٹی دور ہو رہی ہے، زندگی کے نئے راستے کھل رہے ہیں، اور ٹیرو کارڈ میں کرنٹ انرجی، آپ اپنے معاملات سے متعلقہ اسٹریٹ فارورڈ ہو جائیں گے، جوپیٹر آپ کو نواز کے جائے گا، اب آپ کو سستی اور کاہلی سے نکلیں گے، لوگوں کے اوپر اندھا اعتماد کرنا چھوڑ دیں گے، جو لوگ آپ کے ساتھ پارٹنرشپ کرتے تھے، آپ کے کاموں میں آپ کے ساتھ چلتے تھے، اب آپ اپنی زندگی سے نکال باہر پھینکیں گے، خود سے فیصلے کریں گے، خود سے آگے بڑھیں گے، خود سے کامیابیاں سمیٹیں گے، اہم زندگی کی تبدیلیوں کا اہم راستے میں کیریئر کی انرجی میں آپ کو اسٹریٹ فارورڈ ہونا پڑے گا، آپ کو اپنے کیریئر میں کامیابیاں ملیں گی۔ اگر آپ کسی جو ہے پارٹی میں جاتے ہیں، کسی جگہ جاتے ہیں، کسی میٹنگ میں جاتے ہیں، وائٹ کلر کو پہن کے جائیے گا، منڈے والے دن جو ہے منڈے کو آپ میٹنگ رکھ لیجیے گا، وائٹ کلر کا صدقہ دے دیجیے گا، کینسر والے کتنی ہی کامیابیاں سمیٹ لیں گے، اور اوور تھنکنگ نہیں کرنی، بلکہ اپنی انرجی کو زیادہ کاموں پہ لگانا ہے، ایکسٹرا سوچنا ہے، ایکسٹرا انرجی کا ضیاع آپ کے کیریئر میں خرابی پیدا کرتا ہے۔ اوور تھنکنگ سے بچنے کے لیے کام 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 دن رات کریں، ہم کام کے اوپر لگیں، اور پھر دیکھیں دنیا کی کوئی طاقت آپ کی ترقی کو روک نہیں سکتی، کیونکہ آسمانی کونسل میں اللہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، آپ کے لیے کامیابیوں کے راستے کھلنے جا رہے ہیں، اور ایک نئی شروعات ہے۔ حاسدین بھونکیں گے، کتے بھونکیں گے، لیکن آپ نے ان کی توجہ ان کے اوپر دینی نہیں۔ یہ نہ کہیے گا کہ حاسدین آپ کے اوپر نہیں آپ کی ترقی روکیں گے، لیکن اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ شرف قمر کی وہ طلسم، وہ لو اپنے پاس رکھ لیں، جس کے پاس رکھنے سے جس طرح مون آپ کو پیک پہ لے کر جائے گا، اس طرح آپ کی صلاحیتیں پھر پیک پہ رہیں گی، اور دشمنوں کی چلے گی نہیں، رشتہ داروں کی چلے گی نہیں، لوگ آپ کے رشتے خراب کر رہے ہیں، پیسہ روک رہے ہیں، پھر ان کی جو ہے وہ بولتی بند ہو جائے گی۔ بالکل جناب، کیوں نہیں، کیونکہ ایک خاص خوشبو بھی آپ کی انرجی کو بوسٹ کرے گی۔ میں یہاں پہ بات کروں آپ کی محبت سے متعلقہ، تو سیلیبریشن ہے، کامیابی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ محبت میں آپ کی جن کی شادی نہیں ہوئی وہ کر لیں تیاری، شادی کی بھی انرجی ہے، محبت کی بھی انرجی ہے، اور ایگریمنٹ سائن بھی ہو سکتا ہے، محبت میں بھی کامیابی ہے، اور ایجوکیشن کے لیے پرابلم رہے گی طلباء طالبات کو۔ آپ اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، فوکس بہتر کرنا چاہتے ہیں، وہ خاص اعمال کریے جو آپ کے نام سے متعلقہ، آپ کے اسم اعظم سے متعلقہ ہوں گے، سستی اور کاہلی کو نکالیں۔ اگر میں کروں صحت کی بات، تو صحت میں آپ کو واک ضرور کرنا چاہیے، اور اپنے آپ کو وقت دینا چاہیے، اور کسی پر افزا مقام پر، کسی تفریحی مقام پر جانا چاہیے، اور بالکل جناب یہاں پہ نظر بد اور جادو کی وجہ سے بھی آپ کے صحت کے معاملات میں رکاوٹیں پڑیں گی، اس سے آپ نے بچنے کے لیے کوشش ضرور کرنی ہے۔ اور ٹریولنگ آپ کر سکتے ہیں، کوئی روحانی سفر پیش آ سکتا ہے، اپنے والدین، اپنے پیرنٹس، اپنے گھر والوں، اپنی فیملی کے ساتھ سفر کریں گے، اور سفری سہولیات سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ اور پڑھنے کے لیے عمل، پیسوں سے متعلقہ آپ کی انرجی سے متعلقہ ہے، کیونکہ جتنا پیسہ چاہیے آپ کو اتنا ہو نہیں پاتا، کیونکہ کام رک جاتے ہیں، کاموں میں ڈلے۔ یہ تو بات ایسے ہی ہے کہ جیسے 14ویں کا چاند جب اپنے پیک پہ ہوتا ہے، تو سمندر کی لہریں چاند کو دیکھ کے ابھرتی ہیں، اچھلتی ہیں اور فائدہ دیتی ہیں، لیکن جب یہ آہستہ آہستہ ڈھلتا ہے تو پھر کمی آتی ہے، پھر موشن لو ہوتے ہیں، تو وہاں پہ آپ کو خاص ورد، وظائف اور عملیات اور پڑھائیاں کر کے، خاص پتھر پہن کے، خاص لوہے کمر کی خاص لو رکھ کے اپنی انرجی کو بوسٹ دینا ہے، کیونکہ جتنا کام آپ کر سکتے ہیں اتنا شاید ہی کوئی کرے، جتنی ڈٹرمنیشن، جتنی سوچ، جتنا ویژن، جتنے معاملات میں آپ کو فائدہ ملتا ہے، شاید ہی کوئی حاصل کرتا ہو، کیونکہ جو انرجی اور جو سکس سینس اللہ نے آپ کو دی ہوئی ہے، برج سرطان والوں کو، کینسر والوں کو، وہ تو کم ہی لوگوں کو دی ہے۔ آنے والے وقت کی انرجی کی بات کروں تو سن ہے، سورج ہے، کامیابی ہے، بلندیاں ہیں، شہرت ہے، عزت ہے، وقار ہے، اور جناب تیسرا کلمہ آپ کی انرجی کو بوسٹ کرتا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 119 مرتبہ نمبر سکرین پہ چل رہا ہے۔ اجازت کے ساتھ اس عمل کو کر لیں۔ ایوری آپ منڈے 3 جو ہے جمعرات 3 پیر آپ لگاتار کریں، ساتھ روزہ بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ وہ خاص ریمیڈی ضرور کرنی ہے، جو کہ آپ ہمیں نام بھیجیں گے۔ آپ کا نام کیا ہے، آپ کے نام کے مطابق بتائیں گے کہ یہ میٹھا آپ کے صدقے کو سوٹ کرتا ہے، وہ آپ کر لیجئے گا۔ پھر یہ کامیابی کا سفر ایسے چلے گا، یہ جہاز ایسے اڑے گا کہ اس کو اڑان جو ہے وہ اونچی جائے گی، اور پیسہ بھی آئے گا، محبت بھی ملے گی، کامیابی بھی ملے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ کسی سے جڑنا ہے، کسی سے پوچھنا ہے، اور پوچھنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ واہ واہ سر، بہترین سر۔ سر خواتین جو ہے ہماری کینسر خواتین سے دھوکے ہوتے ہیں جناب، اور اب آپ نے دھوکے سے بچنا ہے کہ آپ بچ پائیں گی، تو بالکل آپ نے جذباتی نہیں ہونا، سوچ سمجھ کے فیصلے کرنے ہیں۔ کینسر خواتین کو خاص وہ لو پاس رکھنا چاہیے
جو کہ آپ کی انرجی شرف قمر کے وقت بنائیں تاکہ آپ کا محبوب قدموں میں رہے، چاہے خامد ہو چاہے محبوب ہو۔ بالکل جناب، آپ نے دھوکہ نہیں کرنا، ورنہ کھانا ورنہ دھوکہ بھی مل سکتا ہے۔ بالکل جی، دھوکہ مل سکتا ہے اور اسی سے دور رہنا ہے۔ عمل بتایا گیا ہے، اس عمل پہ پیرا ہو جانا ہے، وہ عمل کرنا ہے تو ترقیاں کامیابیاں ضرور آپ کے قدم چومیں گی انشاءاللہ تعالی۔ کینسر والے حضرات جناب لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو آگے شیئر کرنا نہیں بھول رہے، سب کا فائدہ چاہتے ہیں، سب کی خوشیاں ترقیاں چاہتے ہیں۔ نمبر موجود ہے داؤد صاحب کا، آپ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، جانا پہچانا نمبر ہے آپ کا۔ کوئی مسئلہ ہے، کوئی مسائل ہے، اس کا سلوشن چاہیے، اس کا حل چاہیے، بالکل آپ کو مل جائے گا۔ کوئی جادو ہے، حسد ہے، کوئی ٹونا ہے، اس کا حل وہ بھی مل جائے گا۔ نام کے حساب سے سائشہ بنوانا چاہتے ہیں، ہر چیز آ جاتی ہے، وہ بنوا سکتے ہیں۔ ہمیں جناب اجازت دے دیں اب، اللہ حافظ۔ اللہ